असलम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए हम नावल का पार्ट नंबर 28 स्टार्ट करते हैं। मेहरू हान का पता कि वो किधर है? असफी चाचू जल्दी से हाल में एंटर होते हुए बोले। वो जो सब अभी रस्म करके हाल में आए थे और अभी चाय से लुत्फ अंदोज हो रहे थे, जब वो जल्दी से अंदर आते हुए बोले, चाचू लाले गढ़ हैं। उसे सिर्फ लेते हुए उल्टा उनसे सवाल किया। नहीं, वो हैरान होते हुए बोले, तो फिर वो कैसे घर हो सकते हैं? निकले हैं उनके साथ ही। उन्हें संजीदगी से तपे हुए अंदाज में कहा तो सबके लबों पर दबी दबी सी मुस्कुराहट फैली, जिसे चाय के कप्पू से बामुश्किल छुपाया। मुझे समझ नहीं आती कि इन दोनों ने शादी क्यों की। हर वक्त तो ये दूसरे को संभालते हुए होते, अगर गलती से बीवी को टाइम देने का मौका आए तो पीछे से आर्डर आ जाते हैं। वो जले कुटे अंदाज में बोलते ये भूल गई कि किसके सामने बोल रही है। वो एक्चुअली इस बात पर फुल तपी हुई थी कि वो इस वक्त घर पर ना था और उससे मिलकर भी ना गया था। अब बीवी गलती से इस बेचारे शोहर का फोन पिक कर ले और कब से कॉल कर रहा। जोरेस उसकी बात उचकते हुए उसे मोबाइल देता हुआ बोला तो वह चौंकती हुई असफी चाचू को देखने लगी, जो शरीर अंदाज में मुस्कुराते हुए उसको देख रहे थे। या मेरे बच्चे तो वो बेचारा शोहर गलती से भी टाइम नहीं देता। उनकी मसूनी तशवीश से बुझट जाने वाले सवाल पर छत पर क्या लग गया तो वह हजल होती हुई बचता हुआ साल लेते हुए कमरे की तरफ भागी। पहले तो धड़कने कंट्रोल करती रही, फिर बचते हुए फोन को गुस्से से देखा और ऑन करते हुए कान से लगाया। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हो? उसने उसकी बारी आवाज़ सुनी तो दिल बढ़ आया। वालेकुम सलाम। वह फकत इतना ही बोले जब वह बोला, मैंने कुछ और भी पूछा है। तुम्हें उससे क्या कि मैं कैसी हूँ? उसने शिकायत की। मुझे क्यों नहीं हो सकता? शरीफ व कानूनी बीवी हो। उसे यूं लगा कि वह मुस्कुराया हो। उससे मजीद तप चढ़े। जी बिल्कुल, इसीलिए शरीफ व कानूनी बीवी को मिले बगैर चले गए। उसके शिकवे पर उसने हैरत से मोबाइल को एक नज़र देते हुए मोबाइल दोबारा कान से लगाया। गुस्सा किस बात पर है? मेरे जाने पर या मिले बगैर जाने पर? उसने मुस्कुराहट दबाते हुए पूछा। दोनों पे। उसकी जुबान फिसली। एक्चुअली बात यह है मिसिस कि मैं शरीफ व कानूनी बीवी को मिलने आया था, लेकिन बीवी खुद हवाबे हरगोश के मजे ले रही थी, सो हम आंखों को बहलाते वापस आ गए। उसने शो अंदाज में जवाब दिया तो वो चौंकी। कब आए तुम? उसे फौरन पूछा। दिल एकदम धड़कने लगा। दिन टाइम। वह भरपूर अंदाज में मुस्कुराया। तो वो तुम थे जिसने वो बेसाता हैरत से चिल्लाती हुई झिझक कर रुकी। उसका दिल धड़क रहा था। उसने बेसाता अपने बिखरे बार और उलझा हुआ सरापा याद आया। तुमने मेरी नींद का फायदा उठाया? शर्म तो टूटती हुई आवाज में बामुश्किल वो बोले। ज्यादा नहीं, बस थोड़ा सा किस सफर पर जा रहा था, कुछ हासिल महसूस भी तो चाहिए था ना। वो शरारतन बोला। दोबेरहान, ये कंफर्म हो चुका है कि तुमने किसी दिन मेरे हाथों से ही गंजी होना है। वो दांत कुचकुचाते हुए बोली। मेहरू बीबी सोच लें, सहेलियां हंसेंगी कि शोहर गंजा है। उसने शरारत से उसकी बहुत ही पहले की बात का हवाला दिया। वो चढ़ गए। आसिया पुप्पो, मैं तो गन्ने बालों वाले लड़के से शादी कर लूंगी, वरना दोस्तें कहेंगी कि किस गंजे से शादी कर रही। 15 साल मेहरू ने जब ये बात उनसे कही तो सभी वहां पर मौजूद थे और तब से अब तक उसका रिकॉर्ड लगता था इस बात पर। इसलिए हाँ ने भी अभी उसी बात का हवाला देते हुए चंडे पर मजबूर कर दिया। और फिर बच्चे भी कहेंगे कि उनका बाबा गंजा है। उसे शरारत से छेड़ा तो उसका चेहरा खून छलकने लगा और बेसाता उसे टोके। जुबैर प्लीज, आज आपकी। दुबेर चादर ने उसे इस वक्त अपनी लपेट में ले रखा था। दुबेर की जान। उसके जज्बात से चूर आवाज गूंजी तो फोन उसके हाथ में लजरा। ये उसे आज क्या हुआ था? क्यों इतना बेबाक हो रहा था? वो सोचती बात पर डरने को बोले। तुमने मुझे आज देखा भी नहीं है। मैं इतना तैयार हुई, मुंह छोड़ते हुए कहते वो वही पुरानी वाली मेहरू बन गए। उसने मेरी बात के जवाब में हैरत से बंद होते मोबाइल को देखा और उससे पहले कि वो कुछ सोचती वीडियो कॉल आने पर उसके हाथ से मोबाइल छूटते झूठते बचा। उसने धड़कते दिल के साथ ही काल पीकी और आंखें झुका गई कि उसे ऐसे देखना मुश्किल था। काफी देर की खामोशी से घबराती हुई वह निगाहें उठा गई और एक नजर मोबाइल की स्क्रीन पर डाली तो उसकी आंखों में जज्बात का समंदर ठाटे मारा था और वो यकटक उसका देख रहा था। उसकी निगाहों की पुरजोर लपट पर वो घबराती हुई कह उठे, मुझे लगता कि आज तुम नशे में हो, इसलिए होश में आओ और फिर बात करती। कामते हाथों से काल काट करते वो तकिए में चेहरा छुपाती हुई गोया चेहरे पर बिखरे रंग छुपाने लगे। उसके चेहरे पर इस वक्त उसकी मोहब्बतों के इतने हसीन रंग फैले हुए थे कि अगर इस वक्त वो उसके सामने होता तो जरूर हवास खो बैठा। वो मुसलसल रिपीट करके सुनती जा रही थी। उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे आज फिर से जहां ने उसे नए सिरे से इजहार मोहब्बत किया हो और इश्क की रमसू से मुस्तारिफ करवाया हो। वो न जाने कब तक इन ख्यालों में खोई रहती कि मोबाइल की रिंगटोन पर वो चौंकती उसकी स्क्रीन पर नजर डाल गया। उसका दिल शिद्दत से धड़का। लाइफ लाइन कॉलिंग का ब्लिंक करता हुआ नंबर उसका दिल धड़काने का बायस बना था। उसकी इस्लामाबाद मुलाकात के दौरान ही पहली दफ़ा उसका नंबर लेते हुए जहां ने उसी वक्त ही उसके मोबाइल में अपना नंबर लाइफ लाइन के नाम से सेव किया था, जो तब से अब तक मौजूद था। अस्सलाम वालेकुम। जहां स्पीकिंग। संजीदा बारी लहजा गूंजा। वालेकुम सलाम। वो होले से बोली। कैसा गुजरा फंक्शन? उसने बात का आगाज किया। बहुत अच्छा, उसने मुस्कुराते हुए जवाब दिया।
مجھے یاد کیا؟ اس کے پرحدت لہجے پر اس کا دل ایک دم سکڑا۔ بالکل بھی نہیں، اسے شرارت سے لب دانتوں میں دباتے ہوئے جواب دیا۔ ریلی؟ اس نے آئی بروز کھاتے ہوئے محسوس انداز میں پوچھا۔ بالکل۔ اسے شرارت کو جاری رکھا۔ ہاں، ویسے وہ نظر آ رہا تھا کہ بہت خوشی سے ڈانس بھی ہو رہا تھا بھائیوں کے ساتھ۔ یہ نہ جانے طرز تھا یا بات برائے بات۔ ہاں بالکل، جیسے آپ کے ساتھ تو کبھی ڈانس کیا ہی نہیں میں نے، اس نے برجستہ جواب پہ وہ محسوس ہوا جو شاید اس کی بے پناہ محبت اور اعتماد کی بدولت تھا، اور وہ ابھی وہ اس کی دوری سے گھبرائی اس کی موجودگی کو محسوس کرنے کو بولتی جا رہی تھی۔ اسے آپ ڈانس کہتی ہیں؟ اس نے وہ مردہ یاد دلاتے ہوئے پوچھا تو وہ ہلکا سا جنبی تھا تو ڈانس نہ، وہ زور سے بولے۔ چلے مسز، اس دفعہ آپ کو بتائیں گے کہ ڈانس کسے کہتے۔ اس کے زومنی انداز میں کہا تو اس کا بدن سنسنا اٹھا۔ وہ بات کا اثر ظاہر کرنے کو بولی۔ آپ نے یاد کیا مجھے؟ وہ جھجکتے ہوئے بولی۔ نہیں، بالکل بھی نہیں، میں ذرا فری نہیں کہ ٹھیک سے مس کر پاتا، ابھی بھی کیتھی کے ساتھ ڈنر پر جانے لگا، اس نے خطرناک سنجیدگی سے کہا تو بکس سے سیدھی ہوئی۔ خبردار، وہ زیر سے بولی۔ خبردار، اس نے تنبیہ کہا تو اس نے میں اس کا موبائل کو ایک نظر دیکھا۔ مجھے جیلس کرنے کے لیے بھی آپ نے کسی کیتھی کا نام لیا تو میں جان کو آ جانا، اس نے معصوم سے دھمکی دی۔ ہاں ہاں، اس نے چوکا موبائل کو دیکھا کہ آواز ادھر سے بالکل بھی نہیں آ رہی تھی۔ اس نے گھبراتے ہوئے پیچھے دیکھا تو معاویہ دانت نکالتے ہوئے دروازے میں سر دیے کھڑا تھا۔ آپ ادھر کیا کر رہے؟ اس نے پزل ہوتے ہوئے اسے پوچھا۔ میں یہ چیک کرنے آیا تھا کہ آپ جے سے رومانس کیسے کرتی ہے، مگر آپ تو ادھر دبنگ 3 کی ڈبنگ کر رہی ہے، اس نے شرارت سے کہا تو اس نے بامشکل مسکراہٹ ضبط کرتے ہوئے آنکھیں نکالتے اس کو دیکھا۔ ویسے بابو، جس انداز میں آپ بولتی ہے نا، اسی انداز میں آپ کی ڈانٹ میں امرت لگے گی، اس نے آنکھیں پٹپٹاتے ہوئے کہا تو اس کے انداز پر وہ بے ساتھ کھلکھلاتے ہوئے ہنس دیے، اس بات سے بے خبر کہ اس کے یہ کھلکھلاتے انداز دور بیٹھے اس شخص کو اپنی ٹینشن میں بھی سکون پہنچا رہے تھے۔ اس کے لیے وہ زخموں پر مرہم کی مانت تھی وہ آواز۔ تو جس شخص کے ساتھ اب لگی ہے نا، اسے تو آپ کچھ بھی کہہ لیں، وہ تو آب حیا سمجھتے ہوئے گٹا گٹ انہیں پی کر ہضم کر جائے گا۔ شرارت کو توالہ دیتے ہوئے اس نے مزید کہا تو اس کا رنگ شرم سے سرخ پڑنے لگا۔ معاویہ بھائی، اسے ناراضگی سے دیکھتے ہوئے اسے پکارا، لیکن اس لمحے اپنے بجتے موبائل کی طرف متوجہ تھا، لیکن موبائل دیکھنے کے بعد اسے یوں بنایا جیسے کڑوا بادام چبا لیا ہو۔ کیا ہوا؟ اس نے اس کے تاثر دیتے ہوئے حیرانگی سے پوچھا۔ موبائل ابھی بھی ہاتھ میں تھا جس پر اس کی کال آن ایئر تھی۔ سمجھا لیں اپنے شوہر کو، وہ شکایتی انداز میں گویا ہوا تو اس کے لبوں پر شرارتی مسکان کھلنے لگی۔ کیا کہا انہوں نے؟ وہ بے ساتھ بولے۔ 1.5 منٹ کے اندر اندر میرے بیوی کے کمرے سے نکلو، ورنہ آج رات اپنی بیوی کے کمرے میں سے بھی محروم رہو گے۔ اس کے بھیجے گئے میسج کو وہ اتنے جلے کٹے انداز میں سنا گیا کہ وہ خود پر قابو نہ رکھتی اور منہ پر ہاتھ رکھتی ہنس دی۔ میرا ایئر پیس دے، وہی لینے آیا تھا۔ ایک تو بیوی سے بات کروائی اور دوسرا احسان فرموشی۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے سائڈ ٹیبل سے اپنا ایئر پیس اٹھاتا باہر کو بڑھا تو وہ مسکراتے ہوئے اسے دیتے ہوئے چونکی اور ماتھے پر ہاتھ مارتے ہوئے موبائل کو دیکھا، فوراً کان سے لگایا۔ کیا کر رہے؟ اس نے دھیمے لہجے میں پوچھا۔ کیتھی کا ویٹ، وہی بات پھر سے وہ کرا کرائے گی۔ یہ کیتھی ہے کون؟ یہ کون سا کام ہے جس میں آپ کو یہ کیتھی مل گئی ڈنر کے لیے؟ اس نے تیکھے لہجے میں پوچھا۔ نامحسوس انداز میں اس کے لہجے میں بیوی والا مان بول رہا تھا جس سے وہ خود بھی بے خبر تھی۔ لڑکیوں کا کیا کہیں بھی مل جاتی، اس نے بے پرواہ لہجے میں جواب دیا تو اس کا دل نہ چاہتے ہوئے کڑا۔ جہاں حیدر شاہ، کیتھی کو بھول جائیے ورنہ میں نے بہت برا کرنا، اس نے پھر سے دھمکی دی، لیکن مقابل بھی حیدر شاہ تھا جس سے ڈرانا ناممکن سی بات تھی۔ کیا برا کرنا چاہتی ہیں آپ؟ اس نے محسوس ہوتے ہوئے پوچھے۔ میں آپ کے بابا کو بتانا کہ آپ کام کرنے نہیں، ڈیٹنگ کرنے کے لیے باہر جاتے، میں کیتھی کو مار ڈالوں گی اور آپ کو بھی کبھی اکیلے نہیں جانے دوں گی۔ اس کی دھمکی کے پس منظرات کو سن کر اس کے اندر سے ایک شدت بڑا ہوا کہکا نکلا جسے وہ بامشکل کنٹرول کر پایا۔ بابا کو کیا بتائیں گے؟ اس نے لب دبائے ہوئے پوچھا۔ یہی کہ آپ ہمیں ٹائم دینے کی بجائے کسی کیتھی کے پیچھے لگے ہیں، اسے گردن اکڑاتے ہوئے جواب دیا۔ اسے یوں لگا کہ گویا وہ ڈر گیا ہو۔ آپ کو غصہ کس بات پر ہے، کیتھی کو ٹائم دینے پر یا خود کو ٹائم نہ دینے پر؟ اس نے دلچسپی و سنجیدگی سے سوال کیا۔ وہ بے سادہ بول اٹھے۔ دونوں پہ، اس نے بولتا ہی لب دانتوں تلے دبائے، گویا انہیں سزا دی ہو بے موقع و بے محل بات کرنے پر۔ ریلی؟ اس نے عادتاً آئی برو جھکاتے ہوئے پوچھا۔ وہ شرم سے چہرہ جھکاتی روحان سی ہونے لگی۔ حیدر پلیز، اس کا ایسا انداز ہمیشہ اس کی بولتی بند کر دیتا تھا۔ آپ واقعی اس کے ساتھ جا رہے؟ اس کا لہجہ اندیشوں سے لرز رہا تھا۔ کچھ دن پہلے میرون نے مجھ سے پوچھا تھا کہ آپ کی بیگم آپ پر شک کرتی ہیں، تب میں نے کہا تھا کہ نہیں، کہ انہیں لگتا ہے کہ میں کچھ بھی کر لوں لیکن کسی کی طرف متوجہ نہیں ہوتا، تو آج یہ اندیشے کیوں؟ علی سے اس نے بڑے خوبصورت انداز میں اس کی تسلی کروائی، لیکن اس کے سوال پر وہ شرمندہ سے سر جھکاتی بولی۔ ماما کہتی ہیں کہ چوری کا اندیشہ وہاں ہوتا جہاں کچھ موجود ہو۔ میں ڈرتی ہوں اتنی محبتوں کے ملنے اور پھر کھو جانے پر، مجھے ڈر ہے کہ کہیں آپ اسے بکتے لہجے میں کہتے ہوئے بعد ادھوری چھوڑی۔ علی سے ہر چیز کو زوال ہے لیکن میری محبتوں کو کی فنا میں بھی بقا ہے، اس نے بہت ہی دلکش انداز میں مختصر لفظوں میں اس کے سب اندیشے ظاہر کیے۔ اچھی لگ رہی ہیں، وہ نہ جانے کب تو اس کے لفظوں کے دلکش حصار میں گئی رہتی کہ اس کی غیر متوقع بات پر پرزور انداز میں چونکی۔ وہ کبھی بھی
اتنے صاف انداز میں تعریف نہ کرتا تھا بلکہ اسے کسی ضرورت ہی پیش نہ آتی تھی. اس کی نگاہیں سب کچھ کہہ دیتی تھی. آپ اس نے کچھ کہنا چاہا لیکن پھر لب دبا گئے. ریحان کیسی ہے؟ اس کی کیفیت سمجھتے اس نے بات بدلی. ٹھیک ہے اور آپ کو مس کر رہی ہے. اس نے ہولے سے مسکراتے ہوئے جواب دیا. چلے گڈ لک. کہ کسی نے تو مس کیا فنکشن پر ورنہ باقیوں نے تو. اس نے تنزن کہتے ہوئے بات چھوڑی. بالکل باقیوں نے بالکل مس نہیں کیا اور بہت ہی انجوائے کیا. مسکراہٹ روتے ہوئے اس نے بات پر زور دیتے ہوئے کہا. اس بات سے بے خبر اس کی چھوٹی چھوٹی حرکت کسی کی نظروں میں ہے. آپ کی انجوائمنٹ کی خوشی میں آپ کو پریزنٹ سینڈ کیا ہے. کال کے بعد دیکھیے گا. اس کا محسوس سنجیدہ لہجہ گونجا تو وہ متجسس ہوئی. کیا ہے؟ اسے جھجکتے ہوئے پوچھا. کال کے بعد دیکھ لیجیے گا. اسے دو ٹوک انداز میں کہا گویا کہہ دیا ہو کہ میں نہیں بتانے والا. اب بعد میں دیکھ لینا. اوکے پھر میں بعد میں بات کرتی ہوں. وہ جلدی سے بے ساتھ بول کے لیکن پھر شرمندگی سے چپکی بیٹھی رہے. پھر میں کیتی کے ساتھ ڈنر کرنا چاہتا. اب کہ اس کے لفظوں میں ایک حفیظ شرارت تھی. حیدر وہ ناراضگی سے بولی. وہ اس کے ساتھ نہ جانے کتنی دیر تک گفتگو میں منگن رہی اور یوں ہی بات کرتے کرتے سو گئی جبکہ کال ابھی بھی آن ایئر تھی. سر پلان کیا ہے ہمارا؟ ہان اور افیسر باسا نے اسے پوچھا تو سفید شرٹ کے بازو پھوڑ کے محسوس افیسر کے شوز پہنے ہوئے دائیں بازو زمین پر مارتے ہوئے دایاں پاؤں زمین پر مارتے ہوئے جہاں نے سگریٹ کے دھوئیں پر نگاہیں مرکوز کیے جواب دیا. کوئی پلان نہیں ہے. اس نے سنجیدگی سے جواب دیا تو وہ ہنکانہ انداز میں اس کو دیکھنے لگے. وہ بھی یہی سوچ رہا تھا کہ ہمارا کیا پلان ہے لیکن ایکچولی ہمارا کوئی پلان ہے کیونکہ انہوں نے زبیر کے کالر پر کیمرہ چپکایا تھا جس سے وہ بے خبر تھا. تو میں سب کچھ وہ بولا جو وہ سننا چاہتے تھے. میں نے یہی بولا کہ وہ لوگ اپنے اڈو پر نہیں بیٹھیں گے بلکہ ملک چھوڑنے کی کوشش کریں گے اور ہم ایئرپورٹ اور سڑکیں بلاک کر لیں گے. اس نے اپنا پلان دہرایا تو جو اس نے آفس میں زبیر کے سامنے بولا تھا. اب وہ سب باہر نکلنے کی غلطی کبھی نہیں کریں گے بلکہ ہمیں چکما دینے کو اپنے ٹھکانوں پر ہی رہیں گے اور ہم اٹیک کریں گے ان پر. اس نے انہیں پلان سمجھایا. نہ چاہا تو انہوں نے پرسکون سی سانس بھری جبکہ وہ انہیں دیکھ کر سر جھٹک کر رہ گیا. تو سر ہم ٹارگٹ کیوں نہیں کاٹے ابھی انہیں؟ فیصل کا سوال سن کر اس نے سرد نگاہوں سے اس کو دیکھا. کیونکہ مجھے انہیں اکٹھے ایک ساتھ ٹارگٹ کرنا ہے اور ایک ممبر کے ٹھکانے کی ایگزیکٹ انفارمیشن آنے میں ابھی 2 گھنٹے باقی ہے. اس نے سگریٹ سلگاتے ہوئے جواب دیا. ہان اس نے ہان کو پکایا. جی سر. اس نے فوراً کہا. ایک دفعہ گڑ ہوا ٹارگٹنگ میں کافی وقت ہے. اس نے ایسے کہا تو وہ کچھ بولنے کو لب کھولنے والا تھا جب اس کا اگلا جملہ اسے چپ کروا گیا. گھر چکر لگا لو اس سے پہلے کہ میری بہن تمہیں واقعی گنجا کر دے. اس نے اپنے محسوس انداز میں کہا تو وہ پریشان اٹھا کہ آیا یہ شرارت ہے یا طنز. بہرحال وہ حجل ہو گیا. سر اب جس انداز میں بات پھیلی ہے یا میرے بالوں کے پیچھے لگی ہے ممکن ہے کہ گنجا کر کے ہی چھوڑے. اس نے ہلکا سا چڑتے ہوئے شکایتی انداز میں کہا. اس لیے کہا نا کہ تھوڑا ڈوز دیا. اس نے دوبارہ کہا تو اس کا مطلب تھا کہ یہ فائنل آرڈر ہے. اب مزید آرگومنٹس نہیں ہوں گے. اوکے سر. وہ جانے کو پلٹا. ویسے سر. وہ رکا اور مڑا. اس نے لیپ ٹاپ سے سر اٹھا کر اس کو دیکھا. بابی بیگم کے لیے کوئی میسج؟ اس نے اشارہ سے پوچھا تو اس کے لبوں پر دھیما سا تبسم چلک دکھلا گیا اور آنکھیں کسی خوشگن خیال سے چمکنے لگی. نہیں ان کو میں سب کچھ خود ہی دوں گا. تم بس یہ پیکٹ لے جاؤ اور کہنا کہ ستنا کو یہ پیکٹ اوپن کیجیے گا. اس نے پیکٹ سے ایک بڑے سے پیکٹ کی طرف اشارہ کیا. اوکے. اس نے سائیکل لاتے ہوئے پیکٹ پکڑا اور مسافہ کرتا ہوا باہر نکل گیا. اس کی آنکھ زوردار آواز میں دروازہ کھٹکھٹانے پر کھلی تھی. اس نے مندی مندی آنکھیں کھولتے ہوئے ٹائم دیکھنا چاہا مگر پھر سے بلکہ موت گئے. اس نے آنکھیں موتے 5 منٹ ہی گزرے تھے کہ اس کی آنکھیں پٹ سے کھلی. اس نے لپکتے ہوئے موبائل اٹھایا جہاں اس کی کال کا دورانیہ 2.5 گھنٹے لکھا ہوا تھا جبکہ وہ مشکل گھنٹے سے کچھ اوپر بات کر پائی تھی کہ نیند نے زوردار غلبہ پا لیا تھا. اس کا دل سینے میں ہی ہائی سپیڈ سے دھڑکنے لگا. اس انجوائمنٹ کی خوشی میں ایک پریزنٹ سینڈ کیا ہے. کال کے بعد چیک کر لیجیے گا. اس کے کانوں میں کسی کی نرم سرگوشی گونجی تو اس کے گال گلابی پڑنے لگے. اس نے وہیں منہ پہ ہاتھ دھوئے بغیر پنک نائٹ ٹروزر اور شرٹ پہنے ہوئے بکھرے بالوں لیے اپنے موبائل کو دیکھنا شروع کیا. اس کی نگاہیں ایک پل کو ساکت ہوئی اور دل دھڑکنا بھول گیا. جس کیوں سے لاجواب سا کاٹ دیتا تھا. یہ اس کی کل کے کمرے میں موجودگی کی بات کی پک سے. ایک پک میں وہ معاویہ کے باپ پر منہ پر ہاتھ رکھ کے سر ہلکا سا نیچے پھینکے ہوئے ہنس رہی تھی اور اس تصویر کو اس خوبصورتی سے لیا گیا کہ وہ محبت رہ گئی تھی. وہ وہی مہندی کے ڈریس میں ہی تھی جو اس نے بعد میں اس سے بات کرنے کے دوران وقفہ کر کے چینج کیا تھا. اس کی مختلف لمحات کی پکس تھی. اس سے بات کرتے شرم سے سر جھکائے لم داتو تلے دبائے مسکراتے ہوئے اسے دھمکی دیتے بالوں کو لٹوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے گویا ایک ایک لمحے کو خوبصورتی سے قید کیا گیا تھا. وہ محبت سے سر جھکائے ہوئے اس کی چاہتوں کے گہرے سمندوں کو محسوس کرتی اپنے لبوں پر کھلتی مسکراہٹ سے بھی انجان تھی. خدا کا واسطہ بابی دروازہ کھول دو ورنہ میں نے دروازہ توڑ دینا. بنگ پی کر سوئی تھی کیا؟ کھٹکھٹاہٹ کے ساتھ ہی زینی کی جھنجھلاتی ہوئی آواز پر باہر بڑھاتی ہوئی اٹھی اور بھاگتی ہوئی دروازے کی طرف گئی.
इस शख्स की चीजों का भी सुकून नहीं है, हर जगह बिखेर कर चला गया। अभी रात को ही सब चीजें समेट कर लेटी और अब फिर न जाने कौन से पैरों पर चलकर आ गई हैं। आदतन बड़बड़ाती वो टेबल पर पड़ी हुई घड़ी और किचन उठाने लगी, लेकिन फिर वो ठटकी हुई रुकी। ये घड़ी तो हान की कलाई में थी। वो सोचती हुई बड़बड़ाई, ये इधर कैसे? वो हैरान थी। हान के साथ उसकी घड़ी भी तो आ गई मिसेस। हान के साथ उसकी घड़ी भी तो आएगी ना मिसेस। उसके कान में होती हुई सरगोची से वो उछल पड़ी और बेसाता मुन्ने पर उसके सीने से टकरा के इस अचानक हमले और उसकी मौजूदगी के पर वो बौखला गए। कैसी हो मिसेस? वो हल्का सा मुस्कुराता उस पर झुकता हुआ बोला। तो वो बदहवासी होती हुई बोली, जो कि इसकी तबीयत का हादसा न था, लेकिन इस अचानक सिचुएशन से उसे बदहवास कर दिया। तुम कब आए? उसने हुनकाना अंदाज में उसे घूरते हुए कहा। अपनी हैरत में उसकी कुर्बत से भी बेखबर हुई थी। अभी कुछ देर पहले। मैंने सोचा आज जाकर तुम्हें गौर से देखूं और तारीफ भी करूं, अमलन भी और लफ्जन भी। उसकी पेछानी से पेछानी टकराते हुए मैंने हेस अंदाज में कहा। उसके लफ्जों की जो मैंने जब उनकी समझ तक पहुंचे तो लम्हे के 1000वें हिस्से में उसका रंग सुरख पड़ा और झटके से उससे पड़े हटी। तो तुम इंतहाई बकवास इंसान हो। वो गुस्से व शर्म से दांत पीसते हुए बोली। शर्म से कपकपाते लहजे को गुस्से के पर्दे में छुपाए वो उसे डांटने लगी। कुछ गलत तो नहीं कहा? उसने कांधे झुकाते हुए कहा। तो वो भड़कते हुए बोली, जो काम करने आई हो ना वही काम करो, मुझे तंग मत करो। तकिया सीधा करके रखती वो चिल्लाती हुई बोली, वही काम तो कर रहा जिसके लिए आया। उसे मुस्कुराहट दबाते हुए कहा। उसके असाब झंझना उठे। तुम भंग तो नहीं पी कर आए? उसे मशकूक नजर से उसे देखा। नहीं, जिसने तुम्हारा नशा किया हो, किसी और नशे की क्या जरूरत हो सकती है? उसकी तरफ बढ़ते हुए उस पर हल्का सा झुकते हुए बोला। उसकी बाह पर उसकी पलकें लसरने उठी। मुझे तो यूं लग रहा है कि तुम किसी काम से नहीं ये वाहियात बातें सीखने गए थे। उसने हंसबी आदत तीखे लफ्जों में हया की लाली और असर को छुपाने की कोशिश की। उसके तरफ लफ्जों के तीर फेंकती वो दूसरी तरफ जाने लगी। जब उसने उसका बाजू पकड़ते हुए झटके से उसे अपनी तरफ खींचा तो टूटी डाल की मन उसके सीने से आ लगे। वाहियात लफ्ज नहीं है ये मिसिस, उसे उर्फे आम में रोमांस कहते हैं, जो हस्बैंड सिर्फ अपनी मिसिस से ही कर सकता। उसके काम में झुककर सरगोची करता, उसके सांसें मदम कर गया था और फिर अपने कान की लोब पर हल्की सी चुभन का एहसास हुआ। उसकी सांस थमी और बदन सुनसुनाने लगा। वो एक जबरदस्त मजामत के बाद उसके गेड़े से निकली और शर्म से कपपाती हुई बोली, दुबेरहम तुम शदीद किस्म के लोफर इंसान हो। वो बेबसी से कहती हुई उसे वहीं पर छोड़ती ड्रेसिंग रूम में घुसी, जबकि उसके बाह पर उसका बेसाता छूटने वाला कहका उसकी पूछ पर उसका पीछा करता गया। दरिया भाभी! उसे किचन से निकलती दरिया दिखाई दी तो वो जोर से चिल्लाए। उसकी जोरदार पुकार पर उन्होंने घबरा कर उसको देखा। अलीजे, क्या करती हो? डरा दिया मुझे। उन्हें आंखें निकालते हुए कहा, इतनी देर से आपको ढूंढ रही हूँ। आप किधर गायब थी? उसने उन्हें देखते हुए हफ्के से पूछा। और मैं कितनी देर से आपको ढूंढ रहा? पूछ से आती हुई आवाज पर वो खुशगवार हैरत के साथ पलटी। हान! उसे खुशी से पुकारा। एक उम्मीद के तहत उसकी पूछ पर देखा कि शायद वो भी साथ हों, लेकिन फिर सर झटकते उसकी तरफ मुतवज्जो हुई। कैसी है भाभी मैम? उसने मुस्कुराते हुए पूछा। सर झुकाकर प्यार लेते बेअदब लड़के। भाभी भी हैं और ये तुम्हारी और आप सास भी हैं। उनके शोहर नामदार तुम्हारी बेगम को अपनी बेटी कहते हैं। चाय के सिप लेते मौवे ने वहां पर आंट टपकते हुए शरारत सी उनके मालूमात में इजाफा किया। हाने दान कुछ कुचाते उसे देखा, जबकि उसे घूरने लगी। मौविया भाई बास आजे, वही रिश्ता मेरे आपके साथ भी है। उसने मुस्कुराहट दबाते हुए कहा। ले, मैं तो हर वक्त आपके सामने सर झुकाने को तैयार हूँ, लेकिन खुदारा मुझे मेरी बीवी से मिलवा दें। इस घर के कुंभ के मेले में खो गई है मुझसे। उसने इतनी बेचैनी से कहा कि दरिया और वो दोनों हंसी है। वो एक्चुअली बात यह है कि आपकी बीवी और ये वाली खातून अभी दुल्हने लेकर जा रही हैं पार्लर। उससे मुस्कुराते दबाते हुए दरिया की तरफ इशारा किया तो वो बना उठा। खबरदार, जो मेरी बीवी को कहीं लेकर गया, खुदा की पनाह देखने को भी नसीब नहीं हो रहे। उसने बनाते हुए कहा। इतना अतलावापन! हाँ ने मुस्नी हैरत से देखा तो वो और दबा। तुम ना मेरे मुंह ना खुलवाओ। पहली बीवी के साथ एंजॉय करके अब दूसरी बीवी की याद आए तो इधर आने के लिए और मुझे अतलावेपन का ताना दे रहे। उसने पक्की औरतों के मर्द हाथ नचा कहा तो अलीसे ने बामुश्किल मुंह पर हाथ रखकर अपने कहके का गला घूंटा, जबकि हान जला गया। लाहौला वाला हुआ था। उसने हजालत और जलाहट से कहा, मुआविया भाई बस कर दे। उसे हंसी को कंट्रोल करने के चक्कर में सुर होते चेहरे के साथ कहा, बीवी ला कर दे मेरी। और उसने उन्हें देते हुए कहना चाहा, जब जीनी को देखकर बाकी के अल्फाज रुक गया और फिर इनके कुछ भी समझने से पहले वो जीनी का हाथ खींचते हुए अपने कमरे की तरफ ले जाने लगा। वो बुखलाइसी के साथ घसीटती जा रहे थे। मुआविया, आज बारात है, उसे किधर लेकर जा रहे हैं? पार्लर जाना। अलीजा पीछे से पुकारी, लेकिन वो अनसुनी करता कमरे में घुस गया। शाह कैसी हैं हान? नजर झुकाते उसने झिझकते हुए उसे पूछा, जो अभी तक मुआविया के कमरे के दरवाजे को घूर रहा था। वह बहुत ही प्यारे। उसने शरारत से जवाब दिया तो उसका रंग एकदम से सुरख पड़ा। हान! वो बेसाता पुकार उठी। सॉरी, उसने मुस्कुराहट पाते हुए हाथ उठाते हुए कहा।
وہ ٹھیک ہیں، بہت اچھے ہیں، دعا کیجیے گا کہ مشن سکسیسفل ہو کر وہ بہت ہی پر امید اور پرسکون ہے، آپ کو بہت یاد کرتے ہیں۔ سنجیدگی سے اسے بتایا تھا۔ وہ آخر میں شرارت سے بولا تو وہ شرم سے لال ہوتے چہرے کے ساتھ ہی اسے گھورنے کی کوشش کرنے لگی، لیکن نگاہیں لرز رہے تھے۔ کسی شخص کے ذکر میں اتنی کشش تھی کہ وہ پگھلنے لگتی تھی۔ اس کے روم میں سرچاری و شرماہٹ اترنے لگتی تھی۔ آپ کے لیے ایک سرپرائز ہے میرے پاس، اسے نظریں ادھر ادھر گھماتے ہوئے لاپرواہی سے کہا تو بھرپور انداز میں چونکی۔ کیسا سرپرائز؟ وہ حیران تھی۔ کمرے میں ہے، ادھر ہی چلیں، اسے دھیرے سے کہا تو وہ حیران ہوئی، لیکن تو جسس کے مارے کمرے کی اور بڑھنے لگے۔